بتانا چاہتا ہوں کہ جو غیرت مند جو قومیں ہوتی ہیں وہ کبھی اصولوں سے نہیں ہٹتی، اور اصولوں سے کبھی نہیں ہٹتی، وہ نتائج کی پرواہ نہیں کرتی. میں بھی یہ کہوں گا، اور مجھے وہ شعر یاد آ رہا ہے اکبر الہ‌آبادی کا، اکبر نے سنا ہے اہل غیرت سے یہی، جینا ذلت سے ہو تو مرنا اچھا. ہم اس پہ گامزن اور رہیں گے انشاءاللہ. اللہ کے فضل و کرم سے ہمارا سر کوئی جھکا نہیں سکتا. آزادی مارچ میں انتقامی ہتھکنڈوں سے ہم اپنا سر نہیں جھکائیں گے. آزادی مارچ میں کیا کہیں گے؟ میں نے شہباز شریف صاحب کو کل لکھا ہے. سیم پیج پہ